बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लतीफ़ वॉइस वीडियो देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। किसी गांव इब्रार नामी शख्स रहता था और उसके साथ उसकी बीवी और 5 बच्चे रहते थे। इब्रार यूं तो बड़ा खामोश और नरम तबीयत का बंदा था। महल्ले में काफ़ी लोगों से उसकी बहुत अच्छी सलाम दुआ थी, लेकिन उसके साथ इब्रार एक कबूतरबाज भी था और उसने काफ़ी सारे तरह तरह के कबूतर रखे हुए थे, जिससे इब्रार बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और वह कबूतरों के लिए किसी से भी भिड़ सकता था। उसकी बीवी के साथ कबूतरों को लेकर अक्सर नोक झोंक रहती थी। वो अपने काम के बाद ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपने कबूतरों के साथ छत पर ही गुजारता था, यहाँ तक कि वो अक्सर अपना खाना भी ऊपर छत पर ले जाकर खाता था। वक्त ऐसे ही गुजर रहा था। फिर एक दिन इब्रार अपने काम से वापस और छत पर कबूतरों के पास गया तो उसने देखा कि एक काफ़ी बड़ी सी काले रंग की बिल्ली उसके कबूतरों के पास बैठी हुई। इब्रार ने खामोशी से एक छड़ी पकड़ी और आहिस्ता आहिस्ता उस बिल्ली के करीब जाकर बहुत ही बुरी तरह से उस बिल्ली पर छड़ी से वार किया, जिससे बिल्ली की टांग टूट गई और लंगड़ाती हुई वहां से सीढ़ियों की तरफ भाग गई। इसके बाद इब्रार कबूतरों को दाना डाल कर बैठ गया। शाम को कबूतरों को बंद करके नीचे आ गया और बीवी को बिल्ली के बारे में बताया। बीवी ने कहा, आपने बिल्ली को क्यों मारा? आप उसको भगा देते। इब्रार ने कहा, हाँ हाँ, ताकि बिल्ली फिर से आती और मेरे कबूतरों को खा जाती, तुम्हें सुकून मिल जाता। बीवी ने कहा, आप हमेशा उल्टा ही सोचते हैं, मेरा वो मतलब नहीं था। इब्रार ने कहा, बस करो, अब मुझे जो ठीक लगा मैंने कर दिया। आज की फेंटी के बाद उस बिल्ली का बाप भी इधर दोबारा आने की गलती नहीं कर रहा। इसके बाद इब्रार ने खाना खाया और घर से बाहर चला गया और अगले दिन इब्रार काम से वापस आया। हस्बे मोल अपनी छत पर गया तो उसने देखा कि उसका एक कबूतर बिना गर्दन के खून में लथपथ मरा पड़ा है। उसने फौरन उसे इधर उधर देखा, कोई बिल्ली वगैरह तो छत पर नहीं आई जिसने उसके कबूतर का यह हाल कर दिया। फिर अपनी बीवी को कोसने और बुरा भला कहने लगा। इसके बाद इब्रार बहुत गुस्से में बिल्ली को ढूंढ रहा था, पर बिल्ली कहीं नजर नहीं आई। इतने में उसका कोई अजीब सी आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई और भी उसके आसपास गुस्से से तेज तेज सांस ले रहा। इब्रार ने इस आवाज़ पर गौर करना शुरू कर दिया और हैरानी से अपने इर्द गिर्द देखना शुरू कर दिया, लेकिन उसको कोई नज़र ना आया। तभी उसकी नज़र वापस ज़मीन पर पड़ी तो देखा उसका जो कबूतर ज़मीन पर मरा पड़ा था वो कहीं गायब हो चुका है। ये सब देखकर इब्रार बहुत ही हैरान हो रहा था। तभी इब्रार ने अपनी बीवी को आवाज़ दी। उसकी बीवी छत पर आई तो इब्रार ने उसको सारा कुछ बताया। तो उसकी बीवी भी सोच में पड़ गई। वो हैरत से कभी इब्रार की तरफ और कभी ज़मीन पर गिरे इस कबूतर के खून की तरफ देखने लगी। फिर उसने इब्रार को कहा, आप परेशान ना हो, सकता है कोई बिल्ली हो जिसने ये सब किया हो। जब आप इधर उधर देख रहे होंगे तो वो इसको उठा कर लेगी। इब्रार ने कहा, यह कैसे मुमकिन है, जबकि मैंने हर जगह देखा तो मुझे कोई बिल्ली नज़र नहीं आई थी, बस एक अजीब सी सांसों की आवाज़ आई। उसके बाद कबूतर का बाकी हिस्सा भी गायब हो गया। उसकी बीवी ने कहा, छोड़े ये सब, आप बस परेशान ना और चलें खाना खा लें। इसके बाद इब्रार और उसकी बीवी छत से नीचे आ गए। इब्रार खाना खाते हुए अचानक रुक जाता और किसी सोच में पड़ जाता। उसकी बीवी ने उसे टोकते हुए कहा, आप खाना तो आराम से खा लें, छोड़ें, भूल जाएं और इस वाक़े को। आपके पास अभी भी बहुत से कबूतर हैं, कोई बात नहीं, अगर एक चला गया तो। इब्रार खाना छोड़कर वापस छत पर चला गया और अपने कबूतरों को दाना वगैरह डालकर उनके पास बैठ गया। फिर शाम को कबूतरों को बंद करके नीचे आ गया और जल्दी सी सो गया। अगले दिन इमरान फिर उठा और छत पर कबूतरों को दाना पानी डालकर कुछ कबूतरों को उड़ाने लगा। जब कबूतर आसमान पर चले गए तो इमरान अपने काम पर जाने लगा और बीवी से कहा कि छत पर चक्कर लगाती रहना, कबूतर खुले हुए हैं और कुछ कबूतर आसमान पर हैं। जब वो नीचे आ जाए तो ताहिर यानी इब्रार का सबसे बड़ा बेटा से कहना उनको बंद कर दे, और हाँ, इस बार मुहतात रहना, कबूतरों को कोई नुकसान ना हो। अब मैं चलता हूँ, यह कहकर वो चला गया। बीवी थोड़ी थोड़ी देर के बाद छत पर चक्कर लगाती रही। इस दौरान कोई बिल्ली भी छत पर आती ही रही और इब्रार की बीवी उस बिल्ली को भगाती रही। जब आसमान वाले कबूतर भी वापस आकर छत पर बैठ गए तो इब्रार की बीवी ने अपने बेटे ताहिर को आवाज़ देते हुए कहा कि कबूतरों को बंद कर दो। कुछ देर बाद ताहिर ऊपर आया और उसने कबूतरों को बंद करके खुडे यानी पिंजरे पर को ताला लगा दिया और नीचे जाकर अपने काम में मसरूफ़ हो गया। दोपहर को इब्रार अपने काम से वापस आया, रोज़ की तरह छत पर गया तो उसने देखा कि इस बार दो कबूतर खुडे के बाहर मरे पड़े थे। उनकी भी गर्दनें उनके धड़ से गायब थी और कुछ खून भी इस जगह पर पड़ा हुआ था। ये देखकर इब्रार आग बगोला हो गया और उसने गुस्से में छत से नीचे देखते हुए शहर में काम करती हुई अपनी बीवी को आवाज़ दी। उसकी बीवी ने चौंक कर उसकी तरफ देखा और बोली, अब क्या हुआ है? इब्रार ने कहा, ऊपर आओ, दिखाता हूँ। जब बीवी ऊपर आई तो इब्रार उसको दो कबूतर दिखाने के लिए इस तरफ गया जहाँ कबूतर मरे पड़े थे।
बीवी ने हैरत से इब्रार की तरफ देखा और कहा, क्या आपने वाकई में 2 कबूतरों को यहाँ देखा था? इब्रार ने उकता कर जवाब देते हुए कहा, हाँ यार, मैंने अपनी आंखों से देखा था। कबूतरों इधर ही पड़े थे। तुम्हें क्या मैं पागल नज़र आता हूँ जो तुम मुझसे ऐसे पूछ रही हो? बीवी ने कहा, मुझे तो बहुत डर लग रहा है, कहीं ये जिन या सेब वगैरह का चक्कर तो नहीं है। इमरान ने गुस्से से बीवी की तरफ देखते हुए कहा, यार तुमसे तो बात करना ही 100 का घाटा है, अब ये जिन बिन कहाँ से आ गए? मैं खुद बहुत बड़ा जिन हूँ। अब तुम चुपचाप नीचे चली जाओ और मेरा दिमाग ख़राब मत करो। बीवी मुंह में कुछ बोलती हुई नीचे चली गई। इब्रार वापस कबूतरों को दाना डालकर इनमें मसरूफ़ हो गया। जब शाम के वक्त कबूतरों को बंद करके नीचे जाने लगा तो अचानक से उसे किसी के हंसने की आवाज़ आई। अपने इर्द गिर्द से आने लगी। इब्रार गुस्से से इधर उधर देखने लगा, लेकिन उसको कोई नज़र नहीं आया। इब्रार ने दाएं बाएं तरफ देखते हुए गालियाँ देनी शुरू कर दी, क्योंकि वो समझ रहा था कि कोई उसके साथ मजाक कर रहा है। वो दीवारों के करीब जाकर आसपास पड़ोस की छतों पर देखने लगा, कहीं कोई हमसाया तो मजाक नहीं कर रहा, लेकिन कोई नज़र न आया। उसके बाद इब्रार ने पड़ोस की छतों पर देखते हुए गालियाँ निकाली और बड़बड़ाता हुआ छत से नीचे आ गया। बीवी ने पूछा, अब क्या हो गया है? अब किसको गालियाँ दे रहे हो? इब्रार ने कहा, एक तो मैं अपने कबूतरों की मरने की वजह से परेशान हूँ, ऐसे में कोई मेरे साथ मजाक कर के मुझे तंग कर रहा था। बीवी ने कहा, कौन था वो? इब्रार ने कहा, पता नहीं कौन था, अगर वो मुझे नज़र आ जाता तो आज मैंने उसकी कुत्तों वाली कर दी थी, लेकिन उसकी किस्मत अच्छी थी जो वो छुप गया, वरना आज वो मेरे हाथ से नहीं बचता। बीवी ने कहा, चले छोड़े उसको, आप खाना खाया अब आराम से। उसके बाद इब्रार ने खाना का रोज़ की तरह बाहर टहलने के लिए चला गया। जब रात इब्रार घर वापस आया तो उसकी अचानक से छत की तरफ जाती हुई सीढ़ियों पर नज़र पड़ी, तो उसने देखा कि एक लंबा, बहुत ही अजीब शक्ल वाला कोई शख्स सीढ़ियों में बैठा हुआ है। उसने काले रंग का लिबास पहना होता और उसके हाथ पांव बहुत ज़्यादा बड़े थे, जिनमें जूती नहीं थी, और इस बंदे ने अपने गोद में वही काली बिल्ली उठा रखी थी जिसको इब्रार ने पीटा था, और इब्रार को उसे देखकर वहशत हो रही थी। इब्रार ने हिम्मत करके उसको पूछा, कौन है वहाँ? वो शख्स कुछ नहीं बोला, बस उसने इब्रार की तरफ देखा तो उसकी बड़ी बड़ी आंखें थी जो कि रात में बिल्ली की तरह चमक रही थी, और वो इब्रार को घूरे जा रहा था। ये देखकर इब्रार थोड़ा डर गया, उसके रंगूठे खड़े हो गए। उसने फिर से कांपते हुए पूछा, कौन हो तुम? मेरे घर में क्या कर रहे हो? सीधी तरह बता दो। ये सुनते ही वो शख्स जब उठकर खड़ा हुआ तो इब्रार की चीखें निकल गई, क्योंकि उस शख्स का कद आम इंसानों से 3 गुना बड़ा था। इब्रार चीखें मारता हुआ अंदर कमरे की तरफ भागा, और उसकी चीखों से कमरे के अंदर बैठे हुए बीवी बच्चे भी चौंक कर डर रह गए। बीवी ने घबराते हुए पूछा, क्या हुआ? इब्रार की आवाज़ जैसे हल्क में ही रह गई थी। इब्रार ने बोलने की कोशिश की पर बोल ना पाया। उसने कांपते हुए हाथ से बाहर की तरफ इशारा करते हुए बीवी की तरफ देखा। बीवी ने फौरन भागकर कमरे का दरवाज़ा बंद करके अंदर से कुंडी लगा ली। वापस एक पानी का गिलास लेकर इब्रार को देते हुए बोली, ये लो, पहले आराम से पानी पियो। इब्रार ने कांपते हुए हाथों से पानी का गिलास पकड़ा और कुछ पानी पीकर गिलास बीवी को दे दिया। फिर दबी हुई आवाज़ में बोला, वो बाहर ही है, वो मुझे नहीं छोड़ेगा। बीवी ने इब्रार का हाथ थामा और कहा, देखिए आप डरे मत, हम सब हैं आपके पास और कुछ नहीं होगा, सब ठीक है, आप आराम से बैठे, सब ठीक है। बच्चों ने जल्दी से इब्रार के हाथ पांव दबाने शुरू कर दिए कि अचानक शहर में बारिश से कदमों की धमक सुनाई देने लगी। वो आवाज़ कभी उनके कमरे के करीब आ जाती, कभी दूर से आने लगी, जैसे कोई शहर में टहलता हुआ उनके कमरे के पास आ जाता और ज़ोर से उसे सांस लेने के बाद फिर दूर चला जाता। यह आवाज़ ऐसी खौफनाक थी कि उसे सुनकर सब के रंगूठे खड़े हो गए। सब डर कर एक जगह सिमट कर बैठ गए और दरवाजे की तरफ देखने लगे। इतने में इब्रार की बीवी ने हल्की सी आवाज़ में आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। बाकी लोगों भी कलमे पढ़ने लगे। धमक की आवाज़ काफ़ी देर तक आती रही। सब आयतल कुर्सी और कलमे पढ़ते रहे। फिर अचानक से आवाज़ थम गई और कमरे में इतनी खामोशी थी कि इब्रार और उसके घर वालों की सांसों की आवाज़ें भी आसानी सुनी जा सकती थी। इसके बाद सब डरते हुए ही सो गए। अगले दिन जब इब्रार की आंख खुली तो उसने आसपास देखा तो कोई नहीं था। अचानक किचन से उसकी बीवी बच्चों की आवाज़ सुनाई दी। इब्रार जल्दी से उठकर कमरे से बाहर किचन की तरफ गया तो देखा उस बीवी बच्चों को नाश्ता बनाकर दे रही थी। उसने बीवी से पूछा, तुम कब जागी? बीवी ने कहा, दूध वाला भाई काफ़ी देर से बाहर खड़ा दरवाज़ा खटका रहा था कि मेरी आंख खुल गई। मैंने ऐसा दरवाज़ा खोलकर पहले शहर में देखा तो कोई नहीं था। इसके बाद आयतल कुर्सी पढ़ती हुई बाहर गई और दूध वाले भाई से दूध लेकर नाश्ता बनाने लग गई। इब्रार आयर से बोला, अच्छा तो बाहर तुम्हें कोई लंबा सा शख्स दिखाई नहीं दिया जो गुज़श्ता रात हमारे शहर में फिर रहा था? बीवी ने कहा, नहीं, वो
تھا کون؟ میں نے گزشتہ رات تم سے اس لیے نہیں پوچھا تھا کہ تم ڈرے ہوئے تھے۔ وہ بھاری سے قدموں کی آوازیں کس کی تھی؟ ابرار نے کہا، وہ کوئی بھیانک سا شخص تھا جو گزشتہ رات ہماری سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی گود میں وہی کالی بلی تھی جس کو میں نے مارا تھا۔ بیوی نے کہا، کہیں وہ کوئی ہوائی چیز تو نہیں ہے؟ ابرار نے کہا، یہ تو میں نہیں جانتا، پر وہ شخص انسانوں سے کافی الگ تھا۔ اس کی آنکھیں رات میں بلی کی طرح چمک رہی تھی۔ اس کو دیکھ کر میں ڈر کے اندر بھاگا تھا۔ بیوی نے کہا، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، کہیں وہ دوبارہ سے نہ آ جائے۔ ابرار نے کہا، ایسا کچھ نہیں ہوگا، میں آج ہی اس بارے میں کسی سے بات کروں گا۔ اس کے بعد ابرار نے ناشتہ کیا اور کام پر چلا گیا۔ وہاں پر ابرار نے اپنے ایک دوست کو یہ سب بتایا تو اس کے دوست نے کہا، یار یہ کوئی ہوائی چیز کا معاملہ لگتا ہے، میں ایک پیر بابا کو جانتا ہوں جو کہ ان چیزوں کو قابو میں کرتا ہے۔ ابرار نے کہا، تو پھر ہم آج اس پیر بابا سے ملنے جائیں گے۔ اس کے دوست نے کہا، ٹھیک ہے۔ پھر ابرار اور اس کا دوست کام سے چھٹی کے بعد سیدھا کسی پیر بابا کے پاس چلے گئے اور ان کو ابرار نے سارا واقعہ بتایا۔ اس پیر بابا نے کہا، مجھے اپنے ساتھ اس گھر میں لے چلو جہاں سے یہ ہوا۔ ابرار پیر بابا کو اپنے ساتھ گھر لے کر گیا، جہاں پہنچ کر پیر بابا نے پورے گھر کا معائنہ کیا اور ابرار سے کہا، دیکھو گزشتہ رات جس کو تم نے دیکھا تھا وہ ایک جن تھا۔ اس جن کی جان اس کالی بلی میں ہے جو اس کی گود میں تم نے دیکھی تھی۔ اگر ہم نے اس جن سے پیچھا چھڑانا ہے تو ہمیں اس جن کو مارنا ہوگا، کیونکہ یہ جن قابو میں آنے والا نہیں ہے، اس لیے اس کو مارنا ضروری ہے، جس کے لیے تمہیں اس کالی بلی کو مارنا ہوگا۔ ایک بار بلی مر گئی تو سمجھو جن بھی مر جائے گا۔ ابرار نے کہا، پیر بابا پر وہ بلی اب ہمیں ملے گی کہاں، کیونکہ وہ تو اس جن کی گود میں تھی۔ پیر بابا نے کہا، وہ سب مجھے نہیں معلوم، میں نے جو کہنا تھا وہ کہہ دیا۔ اب تمہیں اس بلی کو ڈھونڈ کر اسے مارنا ہوگا۔ یہ کر پیر بابا نے کہا، اب مجھے کچھ پیسے دے دو تاکہ میں تمہارے لیے تعویذ بنا کر لا سکوں۔ اس کے بعد پیر بابا نے ابرار سے کچھ پیسے بٹورے اور چلا گیا۔ شام کو جب ابرار اپنے کبوتروں کو بند کرنے لگا تو اچانک سے ایک کبوتر اٹھ کر دیوار پر بیٹھ گیا۔ اس سے پہلے ابرار اس کو پکڑ کر بند کرتا کہ اچانک سے وہی کالی بلی کہیں سے نمودار ہوئی۔ اس بلی نے ابرار کے کبوتر کی گردن اپنے منہ میں لے کر دھڑ سے الگ کر دی اور کبوتر تڑپتے ہوئے مر گیا۔ بلی کسی طرف چھلانگ لگا کر بھاگ گئی۔ ابرار غصے میں باقی کبوتر بند کر کے نیچے رہے۔ اگلے دن ابرار کہیں سے ایک عجیب سا پنجرا لے کر آیا جو کہ شاید بلی یا کتے کو پکڑنے والا پنجرا لگتا تھا۔ اس نے 2 کبوتروں کو ڈال کر اس کے پنجے کسی موٹے سے دھاگے سے باندھ دیا تاکہ کبوتر باہر نہ نکل سکے۔ پھر ابرار نے ڈوری لے کر اس پنجرے کے دروازے پر اس طریقے سے باندھ دیا اگر ڈوری کو کھینچا جائے تو پنجرے کا دروازہ بند ہو جائے۔ اس کے بعد ابرار نے وہ پنجرا چھت پر ایک جگہ پر رکھ دیا۔ پنجرے کا دروازہ کھول کر ڈوری کو اپنے ہاتھ میں پکڑ کر کبوتروں کے کھڈے کی طرف جا کر چھپ گیا اور ڈوری کو ڈھیلا چھوڑ دیا۔ کافی دیر کے بعد جب شام ہوئی تو اچانک سے وہی کالی بلی کہیں سے آئی۔ وہ سیدھے اس کھلے پنجرے میں داخل ہو گئی اور اس میں موجود ایک کبوتر کی گردن کو منہ سے پکڑ کر کھانے لگی۔ ابرار نے جلدی سے پنجرے کے دروازے سے بندھی ہوئی ڈوری کھینچ دی جس سے دروازہ بند ہو گیا اور بلی قید ہو گئی۔ اس کے بعد ابرار نے پنجرے کے دروازے پر لگی کنڈی لگا کر پنجرے کو اچھے سے بند کر دیا اور جلدی سے نیچے آ گیا۔ ایک پلاسٹک کی بوتل جس میں شاید پٹرول تھا لے کر واپس چھت پر آیا۔ اس نے وہ سارا پٹرول پنجرے کے اوپر سے ہی بلی پر چھڑکنا شروع کر دیا۔ اس دوران بلی بہت پھڑپھڑاتی رہی پر پنجرے سے باہر نہ نکل پائی اور ابرار نے سارا پٹرول اس بلی پر چھڑک کر اس کو آگ لگا دی۔ بلی ہولناک چیخیں مارنے لگی جس کو سن کر 1-2 ہمسائے بھی جو آس پاس کی چھت پر موجود تھے وہ بھی ابرار کی چھت کی طرف دیکھنے لگے، پر ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا کیونکہ آگے ابرار کی چھت کی دیواریں تھیں اور وہ ابرار کو پوچھتے رہے کہ ابرار بھائی یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہے؟ جس پر ابرار نے کہا، مجھے نہیں معلوم۔ اس کے بعد وہ ہمسائے واپس ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ کچھ ہی دیر بعد بلی پوری طرح جل کر خاکستر ہو گئی۔ اس کے بعد ابرار پرسکون انداز میں چھت سے نیچے اتر رہا تھا کہ اچانک سے اس کو ایک بھیانک سی آواز آئی جس میں کوئی ابرار کو کہہ رہا تھا، یہ تو نے اچھا نہیں کیا۔ ابرار نے ادھر ادھر دیکھا پر کوئی نہیں تھا۔ ابرار خاموشی سے نیچے جا کر بیٹھ گیا۔ اس کی بیوی نے پوچھا، کیا ہوا؟ آج بڑے چپ چاپ ہو؟ ابرار نے کوئی جواب نہیں دیا اور بیوی سے کہا، جلدی سے کھانا لگاؤ، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ بیوی کھانا لگا دی اور ابرار کھانا کھا کر روز کی طرح گھر سے باہر چلا گیا۔
جب رات کو واپس گھر آیا تو اس نے دیکھا کہ اس کا سب سے بڑے والا بیٹا سیڑھیوں میں گرا پڑا ہے۔ جب وہ اسے اٹھانے کے لیے اس کے قریب گیا تو ابرار کے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی، کیونکہ اس کے بیٹے کی گردن پوری طرح سے گھوم کر کمر کی طرف مڑی ہوئی تھی اور وہ مر چکا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے اس کو گردن مروڑ کر مار دیا ہے۔ ابرار بیٹے کی اس دل دہلا دینے والی موت کو دیکھ کر اتنی اونچی آوازوں میں چیخا کہ آس پاس کے سب ہمسائے دوڑ کر اس کے گھر۔ سب نے وہ منظر دیکھا تو ان کے ہوش اڑ گئے اور ابرار کے گھر صفِ ماتم بچھ گئی۔ اگلے دن جب جنازہ پڑھ کر ابرار اپنے بیٹے کو دفنانے کے بعد گھر آیا، بیوی اور بچے کے ساتھ مل کر پھر سے زور قطار رونے لگا۔ لوگوں نے ان سب سے تعزیت کی اور اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ کل والے دن جب سب لوگ فارغ ہو کر اپنے گھروں کو چلے گئے تو شام کے وقت ابرار صحن میں بیٹھا رو رہا تھا کہ اچانک سے اس کو پھر سے وہی خوفناک آواز سنائی دی، جس میں کوئی کہہ رہا تھا کہ اگلی جمعرات کو تو پھر سے روئے گا جیسے تو نے مجھے رلایا ہے۔ کیونکہ جس دن ابرار کا بیٹا فوت ہوا وہ جمعرات کا دن تھا۔ ابرار جلدی سے رونا بند کر کے ادھر دیکھنے لگا اور بولا کون ہے، پر کوئی آواز نہیں۔ ابرار اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اس کے بعد کچھ دن سوگ میں گزر گئے کہ پھر سے جمعرات کا دن آ گیا۔ اس دن پھر سے ابرار کا بڑے سے چھوٹا بیٹا چارپائی میں مرا ہوا پایا گیا۔ ایسا لگ رہا تھا کسی نے اس کا گلا گھونٹ کر اس کو مار دیا ہے۔ ایک بار پھر سے ابرار خون کے آنسو رویا۔ کفن دفن سب کچھ کرنے کے بعد ابرار جب بے ہوش پڑا تھا تو اس کو پھر سے وہی خوفناک آواز سنائی دی۔ اس بار کسی نے کہا کہ آنسو بچا کر رکھنا، یہ جمعرات کو کام آئیں گے۔ ابرار جلدی سے بیوی کے پاس گیا اور اس کو اس خوفناک آواز کے بارے میں بتایا تو اس بیوی زورقطار رونے لگی اور بچوں کو چوم کر روتی ہوئی بولی یہ کیا ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ کوئی کچھ تو بتاؤ۔ ابرار جلدی سے اٹھ کر باہر گیا اور محلے داروں کو اس بارے میں بتایا۔ کسی نے کچھ کہا تو کسی نے کچھ۔ ایک بندے نے کہا کوئی فلاں شخص ہے جو اس بارے میں ابرار کی مدد کرے گا۔ ابرار اور اس کے رشتہ دار اس فلاں شخص کو ابرار کے گھر لے کر آئے۔ اس نے بھی جن کے بارے میں بتایا اور کہا کہ وہ انتقام لے کر رہے گا۔ اس کے بعد وہ شخص چلا گیا اور کچھ دن گزرنے کے بعد پھر سے جمعرات کا دن تھا۔ ابرار اور اس کے رشتہ دار ان کے پاس ہی موجود تھے۔ ابرار اور اس کی بیوی بچوں کو دلاسا دے رہے تھے کہ اچانک سے کالی سی پرچھائی ان کے کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے سب کے سامنے ابرار کے تیسرے نمبر کی بیٹی والی کو ہوا میں اوپر اٹھا کر اتنی زور سے زمین میں پٹک دیا کہ اس بچی کی اسی ٹائم ہی موت ہوگی۔ یہ بات آگ کی طرح پورے علاقے میں پھیل گئی۔ دور دور سے لوگ ابرار کے گھر کو دیکھنے کے لیے آنے لگے۔ کچھ پیر فقیر بھی اس گھر میں آئے لیکن کوئی کچھ نہ کر سکا۔ ایک بار پھر سے جان لیوا جمعرات آ گئی۔ رات کا وقت تھا کہ اچانک سے ابرار کے صحن میں سے کسی کے باری باری پاؤں کی دھمک سنائی دینے لگی۔ ابرار نے جب ڈرتے ہوئے باہر دیکھا تو یہ وہی خوفناک جن تھا جس کو ابرار نے اپنے گھر کی سیڑھیوں پر بیٹھے دیکھا تھا، لیکن اس بار اس کی شکل بہت ہی زیادہ بھیانک اور وحشتناک لگ رہی تھی۔ اس کا چہرہ پوری طرح سے خون سے لت پت تھا۔ اس کے ہاتھ کی انگلیوں سے خون ٹپک رہا تھا۔ اس کی آنکھیں اور بھی زیادہ خوفناک لگ رہی تھی۔ اس سے پہلے ابرار اس خوفناک جن سے کوئی بات کر پاتا، اس نے باہر سے ہی کھڑے ہو کر اس کے کمرے میں بیٹھے ہوئے 4 نمبر والے بیٹے کا دل نکال کر اپنے منہ سے چبا ڈالا۔ ابرار کا بیٹا مر گیا، جس کو دیکھ کر ابرار کو دل کا دورہ پڑ گیا۔ ابرار ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی مر گیا۔ اس دن ابرار کے گھر سے 2 جنازے اٹھے اور ابرار کی فیملی میں سے اس کی بیوی اور ایک سب سے چھوٹا بیٹا ہی رہ گئے۔ پھر ایک عالم صاحب کہیں سے آیا اور انہوں نے ابرار کے رشتہ داروں سے کہا کہ آپ جتنا جلدی ہو سکے ابرار کی بیوی اور اس کے بیٹے کو اس گھر سے دور لے جائیں۔ ابرار کے رشتہ داروں نے ایسا ہی کیا۔ ابرار کی بیوی اور اس کے بچے اس کا بھائی اپنے گھر لے گیا۔ عالم صاحب نے پھر گھر میں کچھ پڑھ کر ہر جگہ پانی چھڑکا اور جب وہ چھت پر گئے تو ادھر انہوں نے دیکھا کہ ایک پنجرے میں کسی جانور کی جلی ہوئی ہڈیاں پڑی تھی۔ عالم صاحب نے ایک جگہ گڈھا کھود کر وہ ہڈیاں اس گڈھے میں ڈال کر اس کو دفن کر دیا۔ اس بار بھی پڑھ کر پانی چھڑک دیا۔ اس کے بعد گھر کی ساری لائٹیں جلا کر اس گھر کو تالا لگا دیا۔ کہا کہ اس گھر کو 7 دن ایسے ہی بند رہنے دیں، اس کے بعد جیسے چاہیں اس گھر میں رہائش کر لیں، کیونکہ مرنے والے شخص یعنی ابرار نے اس جانور کی شکل میں آئے اس جن کے بچے کو جلا کر مار ڈالا تھا۔ اس وجہ سے اس جن نے اپنا انتقام لیا ہے۔ اتنے میں ابرار کے سالے نے عالم صاحب سے پوچھا کیا اب ابرار کی بیوی اور بچے آخری بیٹے کو کوئی خطرہ ہے؟ اس عالم صاحب نے کہا نہیں، کیونکہ شاید اس جن کا غصہ ابرار کے پہلے بیٹے کو مار کر ہی اتر جاتا۔
پر چھت پر پڑی اس جانور کی شکل میں آئے اس جن کے بیٹے کی ہڈیوں کو دیکھ کر ہی جن ہر روز ہی غصے میں رہتا تھا، کیونکہ جب بھی وہ ان ہڈیوں کو دیکھتا تھا تو اس کی موت کا منظر دوبارہ سے اس جن کو غصہ دلا دیا کرتا تھا۔ اس وجہ سے میں نے ان ہڈیوں کو دفنا دیا ہے۔ ابرار نے دنیا پر تو اس کے کیے کی سزا بھگت لی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ابرار کو اس جانور کے ساتھ کیے گئے ظلم پر اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے، اللہ اس کو قبر کے عذاب سے بچائے، آمین۔ یہ دعا کر کے عالم صاحب چلے گئے۔ اس کے بعد جب بھی پھر سے جمعرات کا دن آیا تو کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ پیر صاحب کو کسی جن نے مار دیا ہے، جس نے ابرار کو بلی کو مارنے کا کہا تھا۔ لیکن اس کے بعد بہت سی جمعراتیں آئیں، پر اللہ کے فضل سے ابرار کی بیوی اور اس کا سب سے چھوٹا بیٹا محفوظ رہے۔ لیکن آج بھی یہ واقعہ اس علاقے میں اکثر لوگ جانتے ہیں، جب بھی کسی کو بتاتے ہیں تو ان پر خوف طاری ہو جاتا ہے۔